बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। साबिक वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी के हवाले से एक नई तारीख सामने आ गई और पुरानी तारीख की बजाय एक नई तारीख पर इत्तफाक कर लिया गया कि सितंबर में वतन वापसी की बजाय अब नवाज शरीफ साहब जो हैं वो 15 अक्टूबर को पाकिस्तान तशरीफ़ ला रहे हैं। उन्होंने पाकिस्तान तशरीफ़ आवरी की टिकट कटवा ली है और वो पाकिस्तान आ रहे हैं 15 अक्टूबर को। शरीफ फैमिली ने एक नई तारीख पर इत्तफाक कर लिया। चूँकि साबिक वज़ीर-ए-आज़म मियां शहबाज शरीफ साहब वो लंदन में मौजूद हैं और नवाज शरीफ साहब के साथ इस हवाले से मुशावरत भी हो रही थी और पार्टी रहनुमाओं का इसरार था कि वो चूँकि सितंबर के अंदर वापस आएँ, लेकिन सितंबर के अंदर वापसी इसलिए मुमकिन नहीं थी कि सितंबर में 16 सितंबर तक जो एक बहुत बड़ा डर था नवाज शरीफ साहब का, और फिर कुछ पार्टी रहनुमाओं का भी ये इसरार था कि वो सितंबर में ना आएँ, कुछ का कहना था वो आएँ। लेकिन सर एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि एक सितंबर के अंदर होनी है अपॉइंटमेंट और जस्टिस काजी फाइज ईसा बतौर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अपने ओहदे का हलफ उठाएंगे। लेकिन उससे पहले 16 सितंबर तक नवाज शरीफ साहब के लिए ख़तरा मौजूद होगा, वो ख़तरा नहीं टलेगा। जब तक वो ख़तरा नहीं टलेगा नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान वापसी का रिस्क नहीं ले सकते। तो वो पाकिस्तान आते हैं, सितंबर के अंदर आते हैं, तो उनके लिए सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि उनको अपने केसेस के हवाले से भी सामना करना पड़ेगा। हो सकता है उनको जेल जाना पड़े, हो सकता है कि कोई ऐसा एक्सपेक्टेड डिसीजन आ जाए सुप्रीम कोर्ट से, अदालत उज़्मा से, कि उनके लिए वो मुश्किलात का सबब बने या मुश्किलात और परेशानियों का बायस बने। तो नवाज शरीफ साहब ने इसलिए ये फैसला किया है कि वो अक्टूबर के अंदर आएंगे। चूँकि इंतखाबात नवाज शरीफ की वापसी से मशरूत हैं और इंतखाबात 2023 तो ना कहूँ 2024 कहूँ, क्योंकि फरवरी में या एक्सपेक्टेड है जनवरी में अगले साल इंतखाबात होने। चूँकि अगले साल 2024 में मार्च में सेनेट के इलेक्शंस हैं, तो नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी इस हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट है और इसकी टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए मियां साहब जो हैं जी उन्होंने फैसला किया कि वो अब अक्टूबर के अंदर वतन वापसी के लिए आएंगे, पाकिस्तान तशरीफ़ लाएंगे और उसके बाद वो इलेक्शन कैंपेन करेंगे, जलसे करेंगे, मीटिंग्स करेंगे, पार्टी रहनुमाओं को जो है वो हदायत देंगे, इजलास तलब करेंगे। टिकट्स के हवाले से नवाज शरीफ ने फैसले करने हैं। तो बहुत ज़्यादा जो है वो गैप आ गया था। 2018 में नवाज शरीफ साहब इंतखाबी मैदान से नॉकआउट थे और उनके बगैर नून लीग ने इलेक्शन लड़ा और शदीद मुश्किल हालात में इलेक्शन लड़ा और बहुत मुश्किल हालात थे कि नवाज शरीफ साहब को जेल डाल दिया गया, उनको सज़ा सुना दी गई, उनकी साहिबजादी मरीम नवाज को सज़ा सुना दी गई। और इस हवाले से नवाज शरीफ साहब ने फिर भी आप ये कहें कि ये कोई बहुत बड़ा ज़र्फ होता है एक लीडर का कि वो पाकिस्तान आए, उन्होंने अपने मुकदमात को फेस किया, अपने मुकदमात का सामना किया, वो अदालतों में पेश हुए। और आप ये अंदाज़ा लगा लें आपके अब 2023 में अब चूँकि उनके खिलाफ जितने भी वो केसेस थे जिसके बारे में नैब भी सुप्रीम कोर्ट में जवाब जमा करा चुका है कि ये बेगुनाह है, ये बेबुनियाद इल्ज़ामात थे, तो अब मैं नहीं समझता कि उनको किसी केस में सज़ा सुनाई जा सकती है। क्योंकि सर देखें मियां साहब जो हैं उनकी वतन वापसी इस हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट है कि नून लीग का वोट बैंक जो बहुत मुतासर हुआ, जिसको बहुत नुकसान हुआ, और वो वोट बैंक जिसको अब स्टेबल करना है, हर सूरत स्टेबल करना है, उसको सिर्फ नवाज शरीफ स्टेबल कर सकते हैं। और नवाज शरीफ के पास वो एक समझ लें कि जादू की छड़ी है कि जिसके ज़रिए वो नून लीग को एक मजबूती की बुनियाद पर खड़ा कर सकते हैं, क्योंकि नून लीग का वोट बैंक महंगाई की वजह से बहुत ज़्यादा जो है वो मुतासर हुआ। अब मियां साहब का पाकिस्तान आना इस हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि वोटर नाराज़ है, शदीद मायूस है और नवाज शरीफ साहब की जो है वो बेचैनी महसूस हो रही है। मियां साहब जो हैं वो जब वापस आएंगे तो उसके बाद वोटर ट्रेंड क्या होगा, जिस तरह से नून लीग इलेक्शंस में जाएगी, एक नवाज शरीफ साहब जो हैं वो किंग मेकर भी हैं, इस बात पे कोई शक नहीं है, इसमें कोई शक व शुबे से बालातर है ये बात कि नवाज शरीफ जो 3 बार इस मुल्क के इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर रहे, वो जब पाकिस्तान आएंगे, वो जब तशरीफ़ लाएंगे तो उनके लिए उनका वोटर बाहर निकलेगा और वोटर के अंदर वो जो बेचैनी थी, वो जो मायूसी थी, वो ख़त्म हो जाएगी। जब वो पाकिस्तान आएंगे तो इलेक्शन का माहौल होगा और उनकी वापसी चूँकि इलेक्शन से मशरूत है तो 2024 के जो इंतखाबात हैं वो नवाज शरीफ के बगैर नामुमकिन है। क्योंकि सर देखें पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट समझती है
کہ نواز شریف کو پاکستان کے پولیٹیکل سسٹم سے ایلیمنیٹ کرنے کا نقصان براہ راست ان کے ادارے کو ہوا. 2018 میں جو ہوا اس کا براہ راست نقصان اس وقت کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کو ہوا کہ آپ نے ایک اتنے بڑے لیڈر کو جو 3 بار اس ملک کا الیکٹڈ پرائم منسٹر رہا، جس کا ایک ووٹ بینک تھا، جس کا ایک نام تھا، جس کو پوری دنیا میں ایک لیڈر تسلیم کیا جاتا تھا، جس کی پوری دنیا میں ایک پذیرائی تھی، جس کا ایک بہت بڑا مقام تھا، جس کو لوگ پسند کرتے تھے، اس کے ڈائی ہارڈ ورکرز تھے، تو سر اس کو جب آپ نے پاکستان کے پولیٹیکل سسٹم سے ایلیمنیٹ کیا 2017 میں، اس کے خلاف پیناما کا فیصلہ دیا اور اس کے بعد جو پھر ملک کے حالات ہوئے، اب اس بات سے بری ذمہ کوئی بھی نہیں ہو سکتا اور یہ بات ہمیں تسلیم کرنی پڑے گی کہ 2017 تک 2018 تک نون لیگ نے حکومت کی، 5 سالہ دور اقتدار ختم ہوا، عمران خان صاحب آئے، مہنگائی کیسے اوپر گئی، مہنگائی کا ایک فیکٹر ہے. اب یہ لوگ جو بات کر رہے تھے کہ جی شہباز شریف صاحب حکومت کر کے گئے، ٹھیک ہے مہنگائی ہوئی، میں نہیں کہتا نہیں ہوئی، لیکن اس سے پہلے جب عمران خان صاحب حکومت کر رہے تھے تو یہ ڈالر جو نون لیگ کی حکومت میں 95 پہ تھا یہ 180 پر کیسے گیا؟ وہ پیٹرول جو نون لیگ کی حکومت میں 70 پہ تھا وہ 190 پر کیسے گیا؟ وہ جی ڈی پی جو نون لیگ کی حکومت میں 5.5 پر تھا، گروتھ ڈومیسٹک پروڈکٹ جو نون لیگ کی حکومت میں 5.5 پر تھا، وہ جی ڈی پی منفی پر عمران خان کی حکومت میں کیسے آیا؟ اس کا جواب عمران خان کی حکومت سے مانگنا چاہیے تھا. اب چونکہ حالات ذرا مختلف ہیں، حالات سازگار ہوں گے، میاں صاحب آئیں گے، الیکشن کا ماحول بھی ہوگا، کیمپین بھی کریں گے، پارٹی رہنماؤں کا اجلاس بھی طلب کریں گے، صورتحال کا جائزہ بھی لیں گے. نون لیگ کا ووٹ بینک جو متاثر ہوا، یہ بات میں آپ کو گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں کہ نون لیگ کے اندر کوئی کنگ میکر ہے تو نواز شریف کے بغیر یہ پارٹی نہیں چل سکتی. نواز شریف ایک وہ نام ہے کہ جس کو نہ تو شہباز شریف صاحب اس کا وہ آپ سمجھ لیں کہ متبادل ہے، نہ مریم نواز صاحبہ متبادل ہے، نہ حمزہ شہباز صاحب متبادل ہے، ایون کہ شاہد خاقان عباسی صاحب بھی اس کے متبادل نہیں ہیں. تو جو نون لیگ کا ووٹ بینک ہے وہ نواز شریف کے نام سے مشروط ہے، نون لیگ نواز شریف کا نام ہے، نون لیگ میں جس کو بھی ووٹ پڑے گا اس کو نواز شریف کے نام پر ووٹ پڑے گا، اور جو بھی پارٹی کیمپین ہوگی، جو بھی الیکشن کیمپین ہوگی، جس طرح بھی الیکشن کا ماحول بنے گا، اس میں نواز شریف کا فیکٹر بہت امپورٹنٹ ہوگا اور اس کو نہیں فراموش کیا جا سکتا، کیونکہ میاں صاحب کی پاکستان واپسی اس حوالے سے بڑی امپورٹنٹ ہے کہ نون لیگ کا ووٹ بینک سٹیبل ہوگا. اور آپ دیکھیں گے کہ جب نون لیگ انتخابی میدان میں اترے گی تو نواز شریف صاحب جو وی این لے کر جائیں گے، جو وہ نیریٹو لے کر عوام میں جائیں گے، ان کا نیریٹو مقبول ہوا، آپ مانے یا نہ مانے، وہ ووٹ کو عزت دو کا جو نیریٹو تھا وہ مقبول ہوا. اس کو عمران خان نے بعد میں مانا، تسلیم کیا. جب عمران خان کو عدم اعتماد کے ذریعے نکالا گیا تو عمران خان نے وہ بات کہی اور وہ بار بار کہتا تھا کہ جب تک ووٹ کو عزت نہیں ملے گی تب تک ہمارا جو نظام جمہوریت ہے وہ کمزور ہی رہے گا. کیونکہ سر مانا جب سویلینز کو آپ نکالیں گے، میں آج بھی اس بات کو بہت اچھے طریقے سے میں آج بھی اس بات کو تسلیم کرتا ہوں کہ جس طرح نواز شریف کی حکومت کا تختہ الٹا، محترمہ شہید بینظیر بھٹو صاحبہ کی حکومت کا تختہ الٹا، جس طرح سے ہمارے نظام جمہوریت کو نقصان پہنچا، جس طرح پاکستان میں کوئی بھی وزیر اعظم اپنی 5 سالہ انی مدت پوری نہیں کر سکا، سر نظام جمہوریت کھوکھلا ہو چکا ہے، وہ کمزور ہو چکا ہے. جب تک ہم سویلینز کو ہم ان کو عزت نہیں دیں گے، جب تک سویلینز کو 5 سال پورے نہیں کرنے دیں گے، جب تک سویلین حکومت کو اس کے اختیارات نہیں دیں گے، تب تک یہ نظام جمہوریت جو ہے یہ ایک مذاق بن کر رہے گا. تو اب اس چیز کو ختم کرنا ہے. ایک قانون سازی ہوئی کہ نواز شریف صاحب نااہل ہوئے، جہانگیر ترین نااہل ہوئے. یہ 5 سال کی جو نااہلی تھی یہ 5 سال سے زیادہ نہیں ہو سکتی. یہ آنریبل کورٹ کا آرڈر ہے کہ جی آپ نے اس کو فار ایور ڈسکوالیفائی کر دیا. کوئی بھی رکن پارلیمنٹ تا حیات نااہل نہیں ہو سکتا. یہ اس کے پولیٹیکل کیریئر کا خاتمہ ہے کہ آپ اس کو فار ایور ڈسکوالیفائی قرار دے دیں. الیکشن ایکٹ میں ترمیم ہوئی، اس کے بعد آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت جو بھی نااہل ہوگا وہ بھی 5 سال سے زیادہ نہیں ہوگا. تو میاں صاحب آ رہی ہیں، ماحول ہوگا الیکشنز کا، ان کی وطن واپسی کی ٹائمنگ بہت امپورٹنٹ ہے. اس حوالے سے پارٹی کیمپین ہونی ہے، الیکشن کیمپین ہونی ہے، پارٹی اجلاس ہونی ہے، ٹکٹس نواز شریف نے دینے ہیں. تو نواز شریف کا جو فیکٹر ہے وہ 2024 کے انتخابات میں بہت امپورٹنٹ ہے. اور آپ اندازہ لگا لیے گا کہ وہ لوگ جو اس وقت مایوسی کی دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں، وہ لوگ جو اس وقت بے چینی سے نواز شریف کا انتظار کر رہے ہیں، جب میاں صاحب آئیں گے تو نون لیگ کا ووٹ بینک جو اس ٹائم 20% پر کھڑا ہے وہ 70-80% پر جا سکتا ہے.
یہ بات اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ سر نواز شریف وہ فیکٹر ہے جس کو پاکستان کی سیاست سے مائنس نہیں کیا جا سکتا. اس کو مائنس کر کے پاکستان کے دائرے نقصان اٹھا چکی ہے اور مزید نقصان اٹھایا. جب اس کو نکالا تو جو نقصان ہوا وہ ملک کا بھی ہوا, اداروں کا بھی ہوا. اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اعلیٰ نگہبان.